बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोटीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 30 अगस्त 2024 बरसुमत मुबारक 26 सफ़र बमताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फोटीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाही फरमान, अस्करी शोबों में कई नई तैनातियाँ। खादम हरमैन शफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने मुतअद्दिद अस्करी शोबों में नई तैनातियों का फरमान जारी किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक मुश्तरका फोर्स के सरबराह जनरल मतला अल जमी को मनसब से सबकदोश कर दिया गया। शाही फरमान में बहरिया के सरबराह जनरल फहद अल गफेली को भी मनसब से सबकदोश कर दिया गया। जनरल फहद अल गफेली को सऊदी मुसल्लह अफवाज के नायब सरबराह के तौर पर तैनात करने का फैसला किया गया है और बर्री फोर्स के सरबराह जनरल फहद अल मतीर को मनसब से सबकदोश करके वज़ीर दिफा के दफ्तर का मशीर मुकर्रर कर दिया गया। मस्जिद हरम जो है उसमें बारिश और ज़ायरीन के चेहरे खिल उठे। मस्जिद हरम, मक्का मुकर्रमा और इतराफ़ के इलाकों में जुमेरात को मगरिब के बाद बारिश शुरू हो गई, जिससे उम्रा, तवाफ़ और नमाज अदा करने वालों के चेहरे खिल उठे। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी और अखबारी चैनल के मुताबिक बारिश के दौरान उम्रा करने के वाले जो ज़ायरीन हैं खुशबू खजू के साथ दुआओं में मसरूफ़ रहे। हरमैन शरफैन इंतज़ामिया ने मस्जिद हरम में मुख्तलिफ खिदमात और सफाई पर मामूर मुख्तलिफ इदारों के ताउन से फौरी तौर पर बारिश के पानी और अपनी हंगामी स्कीमों पर अमल दरामद किया। बारिश के दौरान मताफ, नमाज की जगह, दाखिली और खारजी रास्तों पर पानी की फौरी निकासी और फर्श की सफाई और उसे खुश्क करने के बेहतरीन इंतजाम जो थे वो भी देखने में आए हैं। हरमैन शफैन इंतजामिया बारिश और इस तरह के मौसम में मस्जिद हरम आने वाले ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाने के लिए इंतहाई बेहतरीन इंतजाम करती है। वाज़ेह रहे, मौसमियात के कौमी मरकज़ ने मक्का मुकर्रमा में बारिश के हवाले से अलर्ट भी जारी किया था। रियाद और तबूक में इंडियन और सऊदी शहरी को सज़ाए मौत। सऊदी वज़ारत दाखिला ने जुमेरात को कहा कि रियाद में सऊदी के कातिल इंडियन को और तबूक में मंशियात के स्मगलर सऊदी शहरी को सज़ाए मौत दे दी गई। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने बयान में बताया कि रियाद में इंडियन शहरी शेरू मबा अब्दुल कादर अब्दुर्रहमान ने सऊदी शहरी यूसुफ बिन अब्दुल अजीज़ बिन हद अल ज़िक्र को सर पर किसी सख्त चीज़ से कई बार वार करके हलाक कर दिया और फरार हो गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसे गिरफ्तार करके तमाम कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद अदालत के हवाले किया, जहां इकबाल जुर्म और शवाहद की बुनियाद पर अदालत ने सज़ाए मौत का हुक्म जारी किया। कानून के मुताबिक इब्तदाई अदालत के फैसले को अपील कोर्ट में पेश किया गया, जहां अपील रिजेक्ट होने पर सुप्रीम कोर्ट ने भी अदालती फैसले को बरकरार रखा। आखिर में ऐवान शाही ने फैसले पर अमल का हुक्म जारी किया, जिस पर वज़ारत दाखिला ने जुमेरात को रियाद में अमल दरामद कर दिया। जापान में सऊदी सफारतखाने ने शहरियों को समुद्री तूफान से खबरदार कर दिया। जापान में सऊदी सफारतखाने ने अपने शहरियों को खबरदार किया है कि यहाँ आने वाला समुद्री तूफान मुल्क भर में फैल सकता है और इसके साथ तेज़ हवाएं और सैलाब आ सकता है। सबक वेबसाइट के मुताबिक सफारतखाने ने यहाँ मौजूद सऊदी शहरियों पर जोर दिया है कि वो मोहतात रहें और मुकामी हदायत पर हुक्म की अमल करें। सफारत खाने ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक पोस्ट के जरिए समुद्री तूफान से निमटने की हदायत का खाका भी पेश किया है, जिनके मुताबिक मुकामी हुकाम की हदायत पर अमल किया जाए और अपनी रहाइश के करीब हंगामी पनाहगाह के बारे में इल्म रखें। नया कानून मेहनत कारकुन के मजहब का मजाक उड़ाना ममनू है। नए कानून मेहनत में कारकुन के हकूक़ की ज़मानत देने की ताकीद की गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक नए कानून मेहनत की दफ़ा नंबर 61 में वाज़ेह किया गया है कि कारकुन से बग़ैर तनख्वाह काम नहीं करवाया जा सकता, उसके जायज़ माली हकूक़ या उसमें कोई हिस्सा रोका नहीं जा सकता, ना ही उसकी आज़ादी पर रोक लगाई जा सकती है। कारकुन से इंसानी बुनियादों पर एहतराम का मामला किया जाएगा, उसके मजहब का भी एहतराम किया जाएगा। कारकुन के मजहब और अकीदे का किसी भी कौल या फेल से मजाक नहीं उड़ाया जाएगा। कानून मेहनत ने कारकुन को इबादत के लिए मुनासिब वक़्त देने की भी ताकीद की है। कानून मेहनत में इस बात की भी ताकीद की गई है कि कारकुनों के दरमियान रंग, नस्ल और मजहब की बुनियाद पर इम्तियाज़ नहीं बरता जाएगा। कानून मेहनत ने कफील और तजारती इदारे को इस बात का भी पाबंद किया है कि वो अपने कारकुन को मुनासिब रहाइश या मुतबादल जो नकद रकम है वो फराहम करे। इस तरह रहाइश से काम की जगह लाने ले जाने के लिए मुनासिब जो ट्रांसपोर्ट है या मुतबादल नकद रकम फराहम करे। विजन 2030 लायके तहसीन और जो है सऊदी अरब के तजर्बात से फ़ायदा उठाया जा सकता है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना
پاکستان کے وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ چند جو سالوں میں اہداف کے حصول کے حوالے سے سعودی عرب کا ویژن 2030 ہے وہ لائق تحسین ہے۔ پاکستان سعودی عرب کے تجربات سے استفادہ کر سکتا ہے۔ وزیر خزانہ نے پرائیویٹ شعبے کے سرمایہ کاروں کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے کے حوالے سے حکومت کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ سرمایہ کاری کے عمل کو ہموار کرنے اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو مراعات فراہم کرنے والی پالیسیز جو ہیں وہ مرتب کی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب میں تیز آندھی کے ساتھ بارشوں کی پیشگوئی۔ سعودی عرب میں طوفان باد و باران کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی اور جنوبی ریجنز میں شدید بارشوں کا امکان ہے۔ مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ میں بھی شدید آندھی کے ساتھ بارش کا امکان بتایا گیا۔ یہ بات سعودی عرب کے قومی مرکز موسمیات نے جمعے کے دن پیشگوئی میں کی ہے، اور اس کے علاوہ جازان اسیر بہا بھی جو ہے اس میں بھی بارش کی توقع کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جمعرات کو سب سے زیادہ درجہ حرارت کن شہروں میں رہا اس کی تفصیل بھی جاری کی گئی ہے قومی مرکز کی جانب سے، اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر انہوں نے بتایا کہ درجہ حرارت میں الحصہ 46 سینٹی گریڈ رہا ہے، جبکہ تمام وادی الدواسر میں ٹیمپریچر 45 اور بریدہ اور شرورہ میں 44 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ سعودی عرب سے باہر بلیک مارکیٹ کی کارروائیوں پر کنٹرول سخت کر رہے ہیں۔ سعودی عرب میں انٹرٹینمنٹ اتھارٹی بلیک مارکیٹ پر دھوکہ دہی کو روکنے کے لیے اپنے فعال اقدامات کو مزید سخت کر رہی ہے۔ بلیک مارکیٹ کے ذریعے دھوکہ دہی کرنے والے عناصر کانسرٹس، تفریحی مقامات اور کھیلوں کے مقابلوں سمیت تقریبات کی ٹکٹوں کی قیمتوں میں اضافے کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین ترکی آل شیخ نے انکشاف کیا کہ ٹکٹوں میں ہیرا پھیری کی کارروائیاں جو بلیک مارکیٹ میں ہوتی ہیں وہ سب سعودی عرب سے باہر کی جاتی ہیں۔ اس میں ہمیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے اور مخصوص ممالک ہیں جو بلیک مارکیٹ میں دھوکہ دہی کا ارتکاب کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا بلیک مارکیٹ کے نتائج کی نگرانی کرنے والی ٹیموں کے پاس بلیک مارکیٹ میں ہیرا پھیری کرنے والوں کی ڈیٹیلز موجود ہیں۔ ان کا کہنا تھا ہمارے پاس ان کی تعداد اور معلومات موجود ہیں، ہمیں اندازہ ہے کہ وہ کیسے زائرین کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین نے ریاض سیزن کے ایونٹس کا وزٹ کرنے کے خواہش مند زائرین سے ملاقات کی۔ انہوں نے صارفین سے کہا کہ وہ صرف وی بک ایپلیکیشن کے ذریعے ٹکٹ خریدیں کیونکہ یہ ٹکٹوں کی خریداری کا آفیشیل پلیٹ فارم ہے۔ ریاض فیشن اینڈ ٹیکسٹائل ایکسپو میں سعودی برانڈز کی پذیرائی۔ ریاض میں 3 روزہ سعودی فیشن اینڈ ٹیکسٹائل ایکسپو میں فیشن اور ٹیکسٹائل میں جدید ترین ایجادات کے ساتھ 13 ممالک کے 500 سے زائد نمائش کنندگان حصہ لے رہے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق اس تقریب میں بین الاقوامی اور علاقائی فرنچائزز اور کاروباری افراد اور فیشن انڈسٹری مالکان کو سعودی برانڈز کی پذیرائی کے ساتھ سرمایہ کاروں سے رابطے اور پارٹنرشپ قائم کرنے کے لیے منفرد پلیٹ فارم مہیا کیا گیا ہے۔ نمائش میں سعودی عرب اور پاکستان سمیت ترکی، مصر، اٹلی، اسپین، برطانیہ، انڈیا، بنگلہ دیش، موروکو، چین اور آئرلینڈ کے فیشن انڈسٹری کے شعبے سے متعلق لوگوں نے حصہ لیا ہے۔ طائف نائٹ تفریحی پروگرام میں 20 لاکھ وزٹرز۔ طائف میں منعقد طائف نائٹ تفریحی پروگرام جاری ہے، جہاں ملک بھر کے علاوہ خلیجی ریاستوں اور بیرون ملک سے سیاحتی قافلوں میں سے کم و بیش 20 لاکھ وزٹرز نے شرکت کی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق طائف نائٹ کے پروگرام اس مقصد کے لیے قائم کی جانے والی فلاور سٹی میں منعقد ہوئے 6 ہفتوں سے جاری طائف نائٹ میں تفریحی، ثقافتی، تجارتی اور کھیلوں کو مختلف سرگرمیاں شامل کی گئی ہیں جنہیں شرکت کرنے والوں نے بے حد پسند کیا ہے۔ طائف میں مسلسل بارش اور ابر آلود مطلع کے علاوہ خوشگوار موسم نے بھی ٹورسٹ کو اپنی طرف اٹریکٹ کیا ہے، اور طائف نائٹ کے مختلف پروگرام الردف پارک کے علاوہ طائف ادبی کلب، سیاحتی ولیج اور دیگر مقامات پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میلے کی خاص بات اونٹوں اور گھوڑوں پر سوار ہونے والوں کے کرتب تھے جنہیں چھوٹوں اور بڑوں نے پسند کیا۔ میلے کے دوران مختلف علاقوں کے ثقافتی ورثے کے علاوہ روایتی موسیقی اور رقص بھی پیش کیا گیا۔ میلے کی اہم سرگرمی علاقے کے پھل اور مختلف قسم کی جو اجناس تھی اس کی نمائش بھی تھی۔ میلے میں چاکلیٹ اور مقامی گلاب کے علاوہ ارکے گلاب اور خوشبویات بھی پیش کی گئی ہیں۔ سعودی عرب کی بلیو ورلڈ سٹی میں ایک جدید کاروباری ریزورٹ کا آغاز۔ سعودی عرب میں جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین ترکی آل شیخ نے بلیو ورلڈ سٹی کے علاقے بلیو ورلڈ بزنس پارک میں 1 بلین سعودی ریال کی سرمایہ کاری سے شہری منصوبہ بندی کا پروجیکٹ لانچ کر دیا۔ یہ پروجیکٹ سعودی ویژن 2030 کے ٹارگٹ کو پورا کرنے اور تخلیقی صنعت میں مہارت رکھنے والی کاروباری افراد اور کمپنیوں کو بااختیار بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔
ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں پاکستان کے لیے جو فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 48 پیسے، ایس سی سی پے 73 روپے 76 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 39 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 69 پیسے، منی گرام 73 روپے 9 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 35 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 11 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 93 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 85 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 1 پیسے، منی گرام 21 روپے 97 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 84 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔